ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہلو تو سندھ ہائی کورٹ چیو ہے تے بلدی اسان کے کیس میں لگے تھو تے وڈن مچھن کے تحفظ دینو پے ونے سندھ ہائی کورٹ میں جسٹس کے کے آگا جسٹس ارشاد علی شاہ تے بدل بلدی فیکٹری سانے والے کیس بابت ڈوہاری زاہد عرف چریار عبد الرحمان عرف بھولا ایمبن جی سزا خلاف اپیل تے بدنی تھی ہے عدالت پراسیکیوشن تے کترائی سوال اٹھارے چھڑیا جسٹس کے کے آگا رینجرز پراسیکیوٹر رانا خالد کا پوچھن دوران ان کیس میں کو بری تھے لگے تو وڈن مچھن کے تحفظ دنو ویو ہے رانا خالد موقف پیش کیا تو اگونو وزیر روف صدیقی ان کیس میں بری تھی جسٹس کریم خان آگا پوچھنو کہے تو اواں بری کے خلاف اپیل داخل کی ہے رانا خالد موقف دنو تے رینجرز پراسیکیوشن کا بھی اپیل داخل نہ کی ہے عدالت ریمارکس میں چے ہے تو لندن کیس میں اپیلوں داخل کی ونجن ان کیس میں چھو نہ کی ہوئی مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com